کفار مکہ، مکہ کے کافر میرے سرکار کی بارگاہ میں تشریف لائے، حاضر ہوئے، آگے کہتے ہیں اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، ابن عبداللہ، تو واقعی سچا نبی ہے، سچا رسول ہے، وہ درخت اگر چل کر تیری نبوت تیری رسالت کی گواہی دے دے تجھ پہ ایمان نہیں ہے، درخت چلتا ہے، سبحان اللہ، سبحان، بولو نا یار، نہیں سبحان اللہ، درخت چلتا ہے، نہیں نہیں نہ چلتا، درخت بولتا ہے، نہیں بولتا، سنیے گا، میرے نبی نے کہا مسکرا کے جاؤ، اس کو کہہ دو محمد بن عبداللہ بلا، سبحان اللہ، کہنا تھا درخت نے سنا، درخت نے مچلنا ہلنا تڑپنا شروع کر دیا، پہلے تھا ہلا، پھر تھا ہلا، آگے ہلا، پیچھے ہلا، زمین کو چیرتا ہوا میرے آقا کی بارگاہ میں آ کے کہتا ہے آقا میں تشریف لے آیا، میں آ گیا، دست بول اٹھا، کیا بول کے کہتا ہے صلی اللہ کہتا ہے میں آج تجھ سے پوچھتا ہوں اگر تو بتا دے تو میں یار دے میری بات مٹھی میں کیا ہے، میری بات مٹھی میں میرے آقا کے چہرے پہ تبسم مچا، سبحان اللہ، سرکار نے فرمایا اگر تیری بند مٹھی میں جو چیز ہے وہی نہ بتا دے، سبحان اللہ، سبحان اللہ، کیا بتاؤ کیا ہے، تو بتا، ایسے ید اللہ کا ہاتھ اٹھا، ابو جہل کی بند مٹھی کی طرف گیا، شہادت کی انگلی سے میرے نبی نے اشارہ کیا، ارے ابو جہل کی بند مٹھی میں پتھر کی چند کہیں کر گیا، بند مٹھی سے آواز آنا شروع ہوئی، بول اٹھی، بول کے کہتی ہے کیا صلی اللہ Oh,
کشفت و جارب جمال ہوئی حسنت چمیلی و خساد ہوئی حضور کا فرمان ہوا کہا صندوق ہے.